बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस ऑडियो लॉग में हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान के मसाइल के हवाले से, और ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान का बुनियादी मसला क्या है और ये मसला कैसे हल किया जा सकता है। इसके ऊपर हम डिटेल से बात करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं पाकिस्तानी फौज से, क्योंकि यही पाकिस्तान का सबसे बड़ा बुनियादी मसला है। हमें ये भरोसा दिलाया गया था कि पाकिस्तानी फौज मिडिल क्लास की हिफाजत करेगी, यानी एक तरह से हमें झूठ बोला गया था, हमें धोखा दिया गया था। पाकिस्तानी फौज ने पाकिस्तानी आवाम को एक धोखा दिया था कि हम मिडिल क्लास में से आते हैं, हम भी आप ही की तरह गरीब लोग हैं और हम आप ही के लिए ही लड़ रहे हैं इन सियासतदानों से, बल्कि हम अपने लिए नहीं लड़ रहे, हम मुल्क की खातिर लड़ रहे हैं, हम मुल्क की हिफाजत करेंगे। अगर ये सियासतदान आ गए तो ये मुल्क को खा जाएंगे। हम मुल्क की हिफाजत के लिए इन सियासतदानों से भी लड़ते हैं और हम मुल्क की हिफाजत के लिए मार्शल लॉ भी लगा देते हैं, आइन भी तोड़ देते हैं। हमारे अपने जाती मफाद कुछ भी नहीं होते, बल्कि हम इस मुल्क की खातिर सब कुछ करते हैं और हम आप मिडिल क्लास आवाम के लिए ये सब कुछ करते हैं। बाकी हमारे जाती इंटरेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं होते। लेकिन पिछले 10 महीनों से हमें बड़े वाज़े तौर के ऊपर नजर आया है कि पाकिस्तानी फौज भी इन अशराफिया में से एक अशराफिया है, जिसने जो भी काम किया है वो अपने जाती मफाद के लिए किया है, कभी भी मुल्की मफाद में उन्होंने कोई काम नहीं किया। ये आप 1947 से लेकर आज तक लेकर आ जाए, पाकिस्तानी फौज ने एक भी काम मुल्की मफाद में नहीं किया, बल्कि ये सारे के सारे काम उन्होंने अपनी जाती मफाद में किए। फॉर एग्जाम्पल, उन्होंने जितने भी मार्शल लॉ लगाए तो एक जनरल को खुश करने के लिए पाकिस्तानी आर्मी जनरलों ने ये सारे के सारे मार्शल लॉ लगाए हैं, और उस जनरल को ताकत में रखने के लिए उन्होंने अदलिया को भी कमजोर किया, आइन को भी तोड़ा। सो ये काम उन्होंने सिर्फ अपने जाती मफाद के लिए किया है, उन्होंने मुल्की मफाद के लिए कुछ भी नहीं किया। आज हमें पता चल रहा है कि यही जनरल इन्वॉल्व है स्मगलिंग के अंदर, आज हमें पता चल रहा है यही जनरल इन्वॉल्व है ड्रग पेडलिंग के अंदर, हमें पता चल रहा है यही जनरल इन्वॉल्व है पाकिस्तान के लैंड माफिया के अंदर, पाकिस्तान के सारे लैंड माफिया यही है। उसके बाद हमें पता चल रहा है कि ये टैक्स रिबेट्स ले रहे हैं, यानी अपनी इंडस्ट्री को फंक्शनल रखने के लिए टैक्स रिबेट्स ले रहे हैं। उसके बाद हमें पता चल रहा है कि हमारे बजट का 40% से ज्यादा ऐसा ये खा जाते हैं, 40% हम कर्जे में दे देते हैं, 20% से हम ये मुल्क चला रहे हैं। सो हमें ये पता चल रहा है कि सबसे बड़ा माफिया जो पाकिस्तान के अंदर है वो पाकिस्तान आर्मी है। उसके बाद हमें ये कहते थे कि हम गजवाए हिंद लड़ेंगे, इसीलिए हमें बजट चाहिए। अब गजवाए हिंद तो लड़ना दूर की बात है, इन्होंने पाकिस्तानियों को ही गद्दार डिक्लेयर कर दिया। ये दुनिया की वाहिद फौज है, जिस मुल्क में रहती है उसी मुल्क की अवाम को ये गद्दार कहती है। ये फौज, ये पाकिस्तान की वाहिद फौज है, और ये पाकिस्तानी अवाम भी वाहिद अवाम है जो इस मुल्क की फौज को गद्दार कहती है। और जो कि सच बात है कि ये फौजी गद्दार हैं। इन्होंने आइन तोड़ा, इन्होंने मुल्कों को बेचा, इन्होंने अपने मुल्क को बेचा, इन्होंने अपने मुल्क की औरतों को दूसरे मुल्कों को बेचा, इन्होंने अपने मुल्क के लोगों को दूसरे लोगों को बेचा, इन्होंने अपने मुल्क के लोगों के ऊपर जुल्म किया। कभी किसी को बलोच के कर मारा, कभी किसी को सिंधी के कर मारा, कभी किसी को पठान के कर मारा। सो अपने मुल्क के लोगों के ऊपर जुल्म किया और उनको पकड़ पकड़ कर अमेरिका के हवाले किया। ये वाहिद फौज है जो गद्दारी मुल्क से करती है और फिर मुल्क के अवाम को कहती है कि तुम गद्दार हो। और ये चंद ऑफिसर्स भी नहीं है, ये भी एक मिथ है जो कहा जाता है कि ये चंद ऑफिसर्स हैं, 3-4 लोग हैं, नहीं है, सारे के सारे ऑफिसर्स ऐसे हैं। हर एक सिपाही जो इस फौज के जनरल की मदद करता है पाकिस्तानी अवाम के ऊपर जुल्म करने में, वो भी गद्दार है, वो भी इस गासिब फौज का हिमायती है, वो भी उतना ही गुनहगार है जितने उसके बड़े जनरल है। हर वो सिपाही जो मदद करता है अपने जनरलों की अपनी ताकत के ऊपर हुकूमत कायम रखने में, वो सिपाही भी उतना ही गद्दार है जितना उसका जनरल गद्दार है। सो ये जो बहस है ना कि चंद ऑफिसर्स है बाकी सारी फौज अच्छी है, सारी फौज अच्छी होती तो 70 साल से 4 मार्शल लॉ लगते, 70 साल से इतने चोर डाकू जो है इस फौज में से निकलते। अब तो हमें खुलकर पता चल रहा है कि 1980s में सोवियत अफगान जंग के दौरान भी इन लोगों ने करप्शन की है, अब हमें वो भी पता चल रहा है। अब हमें पता चल रहा है कि अफगानिस्तान के हवाले से जितनी जंग का पैसा है उसमें भी इन्होंने करप्शन की है। वो तो मुशर्रफ का टाइम था, वो तो जिया का टाइम था, उस टाइम के ऊपर भी करप्शन हो रही थी। फिर हमें जनरल याया और जनरल रानी के किस्से पता चल रहे हैं, वो क्या था, वो भी तो करप्शन थी ना। फिर हमें अयूब के स्कैंडल पता चल रहे हैं। सो ये क्या है, ये ओवरऑल हमें करप्शन ही दिख रही है, टॉप से लेकर बॉटम तक ये फौज करप्ट हो चुकी है। अब मसला ये है कि इस फौज से निजात कैसे हासिल की जाए। इस फौज की करप्शन करने में, इस फौज को इतना खराब करने में पाकिस्तानी अवाम का भी उतना ही हाथ है जितना अवाम के इन जनरलों का है। हमने कभी भी किसी जनरल को पकड़कर 2 थप्पड़े नहीं मारी। अगर इस फौज को हमने बचपन से ही 2-3 थप्पड़े मार दी होती, इन जनरलों को 2-3 को उल्टा लटका दिया होता, इनको थप्पड़े मार मार के इनकी गंज कर दी होती, तब ये जनरल सीधे होते। लेकिन एक्चुअली में इन जनरलों को कभी जूते पड़े ही नहीं है, जिसकी वजह से इनके अंदर अकड़ है। ये इसी तरह की मगरूरियत और गुरूर के अंदर
اٹھا کر اس طرح کے فیصلے کرے، لیکن وقت برابر نہیں رہتا۔ آج یا کل ان جنرلوں کو تھپڑے پڑیں گی اور پڑھنی بھی چاہیے، اور ان جنرلوں کو گھسیٹنا پڑے گا۔ جس سیاسی جماعت نے ان جنرلوں کے اوپر رحم کیا، انہیں نہ گھسیٹا، تو اس نے اپنے اوپر ظلم کیا، پاکستان کے آئین کے اوپر ظلم کیا، پاکستان کی جمہوریت کو کمپرومائز کیا، پاکستانی عوام کے انٹرسٹ کو کمپرومائز کیا۔ یہاں پر آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ دو انٹرسٹ ہیں، ایک پاکستانی عوام کا انٹرسٹ ہے جو آزادی چاہتا ہے، ایک پاکستانی فوج کا انٹرسٹ ہے جو اپنی پراپرٹی چاہتا ہے اور اس عوام کو غلام رکھنا چاہتا ہے۔ سو ان دونوں انٹرسٹ کے درمیان کلیش لازم ہے۔ عوام کا انٹرسٹ بالکل صحیح ہے، قانون کے مطابق ہے، انسانی حقوق کے مطابق ہے، اسلام کے مطابق ہے، شریعت کے مطابق ہے، قرآن کے مطابق ہے، حدیث کے مطابق ہے، اور یہ جو بھی کچھ اس فوج کر رہی ہے یہ غاصب ہے، یہ فرونیت ہے، یہ ظلم ہے، یہ یزیدیت ہے۔ اس کی کسی بھی وجہ سے مطلب اس کو کسی بھی اینگل سے جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ آپ اسے کانسٹیٹیوشنلی جسٹیفائی نہیں کر سکتے، آپ اسے لیگلی جسٹیفائی نہیں کر سکتے، آپ اسے مورلی جسٹیفائی نہیں کر سکتے، آپ اسے ایتھیکلی جسٹیفائی نہیں کر سکتے، آپ اسے ڈیموکریٹیکلی جسٹیفائی نہیں کر سکتے۔ سو یہ فوج اب خوارج بن چکی ہے، خوارجی کتے نہیں ہوتے، یہ فوج اب وہ بن چکی ہے۔ اب یہ لوگ کہیں گے کہ ہم لوگ تو شہید ہوتے ہیں، ہم تو اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز، وار آن ٹیرر کے دوران ساری کی ساری جنگیں اربن کانفلکٹ رہی ہیں، موسٹلی اربن کانفلکٹ رہی ہیں، سارے دھماکے شہروں کے اندر ہوتے رہے۔ ہمارے سپاہیوں نے جتنی بھی قربانیاں دی ہیں اس سے 7 گنا زیادہ، 7 ٹائمز زیادہ ہمارے سویلینز نے قربانیاں دی ہیں اس وار آن ٹیرر میں۔ جہاں پر ہمارا ایک سپاہی شہید ہوا ہے وہاں پر ہمارے 7 سویلین شہید ہوئے ہیں۔ 7 سویلینز کا تو حساب نہیں دیتے یہ لوگ، اور اپنا ایک شہید کو لے کر بھٹو کی طرح جیسے پیپلز پارٹی لے کر جنازے لے کر سیاست کرتی رہی ہے، ایسے ہی یہ فوجی بھی اب سیاست کرے ہمارے شہید دیکھو۔ یہ بےغیرتی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اور یہ فوج سیاست کر رہی ہے شہیدوں کے نام کے اوپر۔ اس فوج نے بنیادی طور کے اوپر کبھی ملک کا دفاع نہیں کیا، کبھی کوئی جنگیں نہیں لڑی، بس انہوں نے سیاست کی ہے، کبھی شہیدوں کے نام کے اوپر، کبھی نیشنل سیکیورٹی کے نام کے اوپر، کبھی ٹیررزم کے نام کے اوپر، کبھی انڈیا کے ساتھ جنگ کے نام کے اوپر، کبھی غزوہ ہند کے نام کے اوپر، کبھی کشمیر کے نام کے اوپر۔ اس فوج نے ہمیشہ ہماری عوام کو بیوقوف بنایا، جھوٹ بولا، انہیں دگا دیا، ان کی پراپرٹی، ان کے مال کے اوپر قبضہ کیا، ان کے اوپر ایک اچھی جمہوری حکومتیں نہیں آنے دی، ان کے سیاستدانوں کو کرپٹ کیا، ان کے سیاستدانوں کو بگاڑنے میں اس فوج کا سب سے بڑا ہاتھ ہے۔ پاکستان کی میڈیا کو خراب کرنے میں اس فوج کا ہاتھ ہے، پاکستان کی عدلیہ کو خراب کرنے میں اس فوج کا ہاتھ ہے، پاکستان کی معیشت کو خراب کرنے میں اس فوج کا ہاتھ ہے، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو خراب کرنے میں اس فوج کا ہاتھ ہے، پاکستان کی سیورینٹی وائلیشن کرانے میں اس فوج کا ہاتھ ہے جو ڈرون اسٹرائک ہو رہے تھے، پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو کمپرومائز کرنا جیسے بنگلہ دیش بن گیا اس میں بھی اس فوج کا ہاتھ ہے۔ سو اس فوج نے کیا کیا ہے ہمارے لیے؟ کون سی ایسی سروس ہے ان 70 سالوں میں جو اس فوج نے ہمارے لیے کی ہے؟ یہ کوئی بھی جنرل ڈینائی نہیں کر سکتا کہ اس فوج نے صرف مال لوٹا، پھر اپنے بچوں کو دوسرے ملکوں میں بھیجا، وہاں پر یونیورسٹی سیٹل کی، وہاں پر ان بچوں کو پڑھایا، ان کی جابز لگوائی، وہاں پر پراپرٹیز بنائے، پھر ریٹائرمنٹ لینے کے بعد وہاں پر چلے گئے۔ یہ اس فوج نے کیا ہے ہمارے ساتھ، اور پھر کہتے ہیں کہ سیاستدان کرپٹ ہے۔ سیاستدان تو معصوم لگتے ہیں ان کی کرپشن، ڈاکے چوری کے سامنے، ان کی دہشت گردی کے سامنے تو ایم کیو ایم کی دہشت گردی بھی چھوٹی لگتی ہے۔ یہ جتنے بڑے دہشت گرد ہے تو ایم کیو ایم تو بچی لگتی ہے ان کے سامنے۔ بہرحال یہ تو ہم نے فوج کی تاریخ کے حوالے سے بات کر لی۔ اب مسئلہ یہ کہ اس فوج کو سدھارنا کیسے؟ اس فوج کو سدھارنے کے لیے سب سے بنیادی کام ہم نے کچھ کرنے پڑیں گے، اور وہ کام یہ ہے کہ ہمیں اپنی ذہنوں کو بدلنا پڑے گا۔ ہمیں ان فوجیوں کو ہمدردی نہیں دکھانی پڑے گی، ان فوجیوں سے دوری رکھنی پڑے گی، ان فوجیوں کو ہمارے سیاسی معاملات میں سے، ہمارے معاشی معاملات میں سے، ہمارے فورن پالیسی کے معاملات میں سے، ہمارے نیشنل سیکیورٹی کے معاملات میں سے، سب میں سے نکال کر باہر کرنا پڑے گا۔ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں میں ان کے جتنے بندے ان کو نکالنا پڑے گا، ان کو صرف بیرکس میں رکھنا پڑے گا۔ ہماری پولیس کے اندر ان کے جتنے بندے ان کو نکالنا پڑے گا، ہماری فورن سروس کے اندر جتنے بندے ان کو نکالنا پڑے گا، ہمارے ایڈمنسٹریٹو اپریٹس کے اندر جتنے بندے ان کو نکالنا پڑے گا، ہماری پلاننگ کے اندر جتنے بندے ان کو نکالنا پڑے گا، ہماری پیرا ملٹری آرگنائزیشن جو کہ ساری کی ساری یہ کنٹرول کرتے ہیں ان میں سے ان کو نکالنا پڑے گا، ان کے بجٹ کو کم کرنا پڑے گا، ان کے بجٹ کی اکاؤنٹیبلٹی آڈٹ کرانی پڑے گی، ان کو جتنا بھی پیسہ دیا جائے گا اس سے 3 گنا زیادہ ان سے حساب لیا جائے گا ڈفرنٹ 3 لیئرز کے اندر۔ اس کے بعد جا کر یہ فوج سیدھی ہوگی، اور ہمیں ایک نئی پیرا ملٹری آرگنائزیشن بنانی پڑے گی جو انڈیا کے اندر CRPF ہے، اس طرح کی فوج بنانی پڑے گی جو اس فوج کو کاؤنٹر کر سکے اگر یہ فوج مارشل لا وغیرہ لگانے کی بیوقوفی کرتی ہے۔ سو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے کرنی پڑیں گی۔ اگر یہ چیزیں ہم کرنے میں ناکام جاتے ہیں تو سیدھی بات ہے کہ ہم اس فوج کے غلام رہیں گے، اور اس فوج کے غلام رہنے کی وجہ سے اس ملک کے اندر افراتفری رہے گی، پولیٹیکل کیوس ہوگا، اکانومی ترقی نہیں کرے گی، ٹیررزم بڑھے گا،
سو یہ ملک ایک زندہ جہنم بن جائے گا. سو اس فوج سے نجات میں ہی پاکستانیوں کی نجات ہے, پاکستان کی آزادی ہے, پاکستان کی ترقی ہے. اگر یہ فوج اس ملک کے اوپر قابض رہ گئی تو پاکستان بھی برباد ہوگا, پاکستانی عوام بھی برباد ہوگی, پاکستانی عوام کے اندر دہشت گردی پھیلے گی, کیونکہ یہ فوج دہشت گرد بناتی ہے اور کوئی نہیں بناتا. یہ فوج اپنے ظلم اور جبر سے دہشت گرد پاکستان کے اندر بناتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. تھینک یو ویری مچ.